बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है बराह रास्त पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने मखसूस नशिस्तों के नजरसानी केस में 5 के मुकाबले में 7 के अक्सरियत फैसले से जो नजरसानी केस के वजह से दरखास्तें थे वो मंजूर कर ली, यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब मखसूस नशिस्तें नहीं मिलेंगी। उन्होंने 12 जुलाई 2024 के सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दे दिया और जो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला आया था लार्जर बेंच का, उसको अपहेल्ड किया, उसको बरकरार रखा। आपके इल्म में है कि सुप्रीम कोर्ट का जब पहला फैसला आया था उसमें मखसूस नशिस्तों के हवाले से उन्होंने कहा था कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी जाए और इस सिलसिले में उन्होंने आइन में तरमीम के हवाले से भी बात की थी कि 3 दिन से 15 दिन के अंदर जो आज़ाद हैसियत में MLAs इलेक्शन जीते थे वो PTI को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो हुकूमत ने कानून साजी की थी उसके तनाज़ुर में सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया। इसकी 17 से के करीब समातें हुई और आज मुख्तसर फैसला सामने आया है। और अब यह फैसला सामने आया है कि जो नशिस्तें जो हैं वो दीगर सियासी जमातों को दी जाएंगी। एक तो इस हवाले से जरूर हम गुफ्तगू करेंगे। फिर दूसरी जानिब आज स्वात में बहुत ही एक दिल खराश वाकया आया जब एक फैमिली मौजूद थी और वो सेल्फी खिंचवाने के लिए दरियाए स्वात के करीब जो एक जगह बनी हुई है फिजा घाट जिसे कहते हैं, जो स्वात के महल वकू से वाकिफ हैं, वहां मौजूद थे और वहां पर तुग़यानी आई। तुग़यानी के सबब बर वक्त उनको नहीं बचाया जा सका, रेस्क्यू नहीं किया जा सका, जिसकी वजह से 16 अफराद जान की बाजी हार गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इस पे भी हम जरूर बात करेंगे कि एक तो टूरिस्ट हजरात को क्या करना चाहिए और दूसरा जो हमारा रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन है उसको कैसे तेजतर बनाया जा सकता है और क्या कोई ऐसी एडवाइस दी जाती है ताकि लोग जब ये तुग़यानी की जो जगह है या जो गुजरगाहें हैं वहां पर जो है उनकी मौजूदगी से उनको रोका जाए। वफाकी बजट साल 2025-2026 कल कौमी असम्बली से मंजूर हो गया है। इस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे कि इस बजट का विजन क्या है और इससे एक आम आदमी को कहां तक रिलीफ मिल पाएगी। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस हवाले से हमें ज्वाइन कर रहे हैं कैसर अहमद शेख साहब, हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वजीर सरमायाकारी, आपका बहुत शुक्रिया। कराची से वीडियो लिंक पर हमें इस्लामाबाद स्टूडियोज में ज्वाइन कर रहे हैं सैयद अली बुखारी साहब, मेंबर कौमी असम्बली नहीं है अलबत्ता PTI के मरकजी रहनुमा है, उन्होंने इलेक्शन जरूर लड़ा था 8 फरवरी 2024 का। सर आपका बहुत शुक्रिया। और हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं डिप्टी कमिश्नर स्वात शहजाद महमूद साहब, आपको भी वेलकम करते हैं। आप लोगों की इजाजत से DC साहब से गुफ्तगू का आगाज करेंगे, फिर हम अपने दीगर बड़े मौज़ूआत की जानिब आएंगे। शहजाद साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। शहजाद साहब, स्वात में आज बहुत ही एक अफसोसनाक वाकया पेश आया है। 16 अफराद जो हैं वो जान की बाजी हार गए। मैं आपसे जानना चाहूँगा, बताइएगा ये जो वेदर की फोरकास्ट है या जो इस हवाले से स्वात में दरियाए स्वात में तुग़यानी आई है, पेशगी इत्तला आप तक पहुँच गई थी और अगर आप तक पहुँच गई थी तो क्या जो वहाँ पर सयाह आते हैं उनको इस हवाले से बता दिया गया था? एक बहुत बड़ा इंसानी अलमिया आज हुआ है स्वात में। जी बिल्कुल, इसमें वक्तन फवक्तन जो है PDMA की तरफ से और प्रोविंशियल गवर्नमेंट की तरफ से हमारे साथ वेदर फोरकास्ट और बाकी अपडेट्स शेयर होती हैं, जिस पर हम बाकायदा तौर पर तमाम कंसर्न डिपार्टमेंट्स को टाइमली इन्फॉर्म भी करते हैं और उसके साथ साथ जो नेसेसरी लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं जैसे सेक्शन 144 है इलीगल स्विमिंग में या दरिया स्वात पे एंट्री पे, वो भी इम्पोज किया था हमने और उसके साथ तमाम जो डिपार्टमेंट्स थे वो फुली अलर्ट थे। इसी सिलसिले में जो है आज एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है जिसमें तकरीबन 16 के करीब जो टूरिस्ट थे हमारे जिनका ताल्लुक डस्का सियालकोट और मर्दान से था, वो नाश्ते के बाद जो है दरिया स्वात में उतरे होटल की बैक साइड से और वहां पर पिक्चर्स वगैरह या साइट सीइंग के लिए गए हैं। अच्छा। उनके 5 मिनट के अंदर अंदर ही जो है पानी का लेवल राइज होना शुरू हुआ और वो वहां पे ट्रैप हो गए। इमीडिएटली रेस्क्यू 1122 को इत्तला दी गई और उन्होंने मौके पे जाके रिस्पॉन्ड किया और इनिशियली 4 के करीब बंदे जो थे जिसमें 3 टूरिस्ट थे और 1 लोकल थे उनको रेस्क्यू किया। लेकिन इसके अलावा जी साहब, एक तो ये है कि आपने कहा कि दरियाए स्वात में उतर गए। सर ये कैसे अलाउ होता है कि दरियाए स्वात में उतर जाएं और तस्वीरें लें? अगर आप लोगों को पेशगी इत्तला थी तो उनको क्यों कर रोका नहीं गया? और क्या होटल जो है वो बिल्कुल दरिया के रास्ते में बने हुए हैं कि वहां से लोग उतर के तस्वीरें ले रहे थे? दूसरा आपने कहा बर वक्त पहुंच गए। मैं उनकी फैमिली जो आपने डस्का की बात की उनकी बात सुना था, उनका रेस्क्यू 1122 1 घंटे बाद है और जब आए तो उनके पास आलात नहीं थे, किश्तियां नहीं थी या जो उसके लिए
ڈائیورز چاہیے ہوتے ہیں, تیراک اس طرح کے نہیں تھے جو بچا سکے. تو آپ چونکہ اس تمام چیز کو خود دیکھ رہے ہیں, وہاں موجود ہیں, اس حوالے سے ذرا ہمیں رہنمائی کیجئے گا, کیا یہ تمام چیزیں SOPs فالو کیے گئے تھے؟ جی بالکل, اس میں ایک تو تمام ٹورسٹ کی اویئرنیس کے لیے سوشل میڈیا کے اوپر بھی اور ڈیفرنٹ ایریاز میں بھی ہم نے بینرز لگائے ہیں کہ آپ برائے مہربانی دریائے سوات میں نہ اتریں. اور اسی سلسلے میں لاسٹ 4 دنوں میں تقریباً ہم نے 50 سے زیادہ FIRs بھی دی ہیں, لوگوں کو بھی اریسٹ کی ہے. اس پرٹیکولر انسیڈنٹ میں بھی جو ہوٹل مینجمنٹ تھی اور لوکل سے, انہوں نے بھی ان کو وارن کیے کہ آپ برائے مہربانی دریائے سوات میں نہ جائیں, کیونکہ بارش کا جو ہے بارش کی وجہ سے پانی کا بہاؤ کافی زیادہ ہے. جی تو اس میں ہماری ٹیم مانیٹرنگ ٹیمز ہیں, وہ بھی وقتاً فوقتاً پیٹرولنگ کر رہی تھی. یہ تو آپ نے بتا دیا, جو ریسکیو آپریشن ہے وہ بروقت کیوں کرنے شروع کیا جا سکا؟ جہاں تک ریسکیو آپریشن کی بات ہے تو انیشیلی جو ہماری انویسٹیگیشن ہے, جو ہم نے CCTV فوٹیج وغیرہ ہم نے حاصل کی ہے, اس کے حساب سے 8:30 کے قریب جو ہیں ٹورسٹ جو ہیں وہ ہوٹل میں انٹر ہوئے. تقریباً 9:36 پر یہ ہوٹل سے باہر ریور سوات کی طرف گئے. 9:45 پر جو ہے ریور سوات کا پانی کا لیول انکریز ہوا. 9:49 پہ پہلی کال جو ہے وہ ریسکیو کی پاس گئی اور 15 منٹس کے اندر ریسکیو اور ضلعی انتظامیہ موقع پہ موجود تھی. اور ان کے پاس تمام وہ چیزیں تھیں ان کو بچانے کے لیے, یا وہ صرف ان کو دیکھ رہے تھے؟ مطلب ان کو بچانے کے لیے ایفرٹ کب شروع ہوئی, سوال یہ ہے سر. جی بالکل, جو ہی وہ وہاں پہ انہوں نے ریسپونڈ کیا تو امیڈیٹلی انہوں نے ریسکیو آپریشن سٹارٹ کیا. جو یہ انیشیلی 4 بندے ہمارے پاس ریسکیو ہوئے ہیں, یہ لوکلز اور ریسکیو ٹیمز کی ایفرٹس ہی جو ہیں ہمارے پاس ریسکیو ہوئے ہیں. اس کے بعد افواج پاکستان نے بھی جوائن کیا ہے وہاں پر, جو ہمیں ویژولز مل رہے ہیں. جی بالکل, اس کے بعد جو ہے تمام کنسرن ڈپارٹمنٹس جو ہیں انہوں نے ریسپونڈ کیا اور تمام نے اپنی ریسورسز کو یوٹیلائز کر کے ایفیکٹیولی آپریشن کنٹینیو رکھا. اور اس وقت ٹوٹل کتنے لوگ جو ہیں وہ, یہ 16 اموات ہوئی ہیں, کوئی مسنگ تو نہیں ہے؟ یہ تو نہیں کہ ابھی تک اس کے لیے سرچ جاری ہے, کچھ فگرز اینڈ میں شیئر کریں گے ہمارے ساتھ؟ جی 16 میں سے 3 کو ہم نے ریسکیو کر لیا تھا انیشیلی, اور 9 جو ہیں ہمارے پاس ابھی تک ڈیڈ باڈیز کنفرمڈ ہیں, اور باقیوں کے لیے سرچ آپریشن کنٹینیو ہے. چلیں آپ کا شکریہ, اسی طرح جاری رکھیے گا. DC سوات ہم سے گفتگو کر رہے تھے, میں سنا ایک تو جو سیاح جاتے ہیں, انتہائی افسوسناک واقعہ ہے, جو جانیں اب اس دنیا سے چلے گئیں, اللہ ان کی مغفرت کرے. انہیں بھی اس چیز کو ضرور, جو کوڈ ہیں یا جو SOPs ہیں ان کو فالو کرنا چاہیے. جہاں تک ریسکیو ایفرٹ ہے, DC صاحب تو کہہ رہے تھے کہ انہوں نے ٹائم لائن دی, اس کو اور بھی بہتر بنایا جا سکتا ہے کہ جلد لوگوں کو تاکہ باہر نکال لیا جا سکے. علی, اس پہ آپ کیا کہیں گے ذرا, اس پہ بھی میں آپ کی رائے لینا چاہوں گا. آپ سمجھتے ہیں اس کو زیادہ بہتر ہونا چاہیے سسٹم کو؟ انوار بھائی, بات یہ ہے کہ میں نے DC صاحب کی ساری باتیں سنی ہیں, یہ ساری کتابی باتیں ہیں, یہ سنسکرت سے باہر نہیں آئے. سیکشن 144 لگا دیا یار, واٹ ڈز اٹ مین؟ آپ کے دنیا ساری میں ٹورسٹ جاتے ہیں, ڈیپ سیز میں جاتے ہیں, ساری بیچز جو ہیں وہ دنیا میں سب سے زیادہ ٹورزم کی جگہ ہیں. وہاں پر آپ کو پریکاشنری میئرز اڈاپٹ کرنے پڑتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ ہمیں NDM نے بتا دیا تھا, مجھے بھی پتا ہے, آپ کو بھی پتا ہے, NDM کہہ رہی تھی کہ اس طرح 30% زیادہ بارش ہوگی سامن کے مہینے کے اندر, برسات کے اندر. یہ بھی کہا گیا تھا کہ برسات جو ہے وہ 1 مہینہ پہلے آ رہا ہے. یار یہ DCO یا ACO یا ADCR ADCG کا کام یہ تو نہیں ہے کہ یہ آپ کروڑوں روپے کی گاڑیوں میں پھریں اور گھومتے پھریں. دس از یور obligation, دس از یور ڈیوٹی. اتنے لوگ شہید ہو گئے, اتنے لوگ ہمارے ساتھ کے لوگ چلے گئے, کہ ان کا قصور کیا ہے کہ وہ ٹورزم کے لیے گئے, وہ گھومنے پھرنے گئے, انہوں نے ناشتہ کیا. آپ اگر یا تو کہہ دینا کہ آپ ہم نے 144 لگا دیا, آج کے بعد کوئی بندہ پکنک کے لیے نہیں جائے گا. یار ایسے نہیں ہوتا, چیزیں ڈیولپ کریں, آپ کو چیزیں ڈیولپ کرنی پڑے گی. آپ سول ایڈمنسٹریشن ہے, آپ یہ بتا دیں کہ 1122 وہاں پہنچ گیا, آپ ٹائمنگز بتا رہے ہیں, آپ کا AC کوئی وہاں پہنچا کیا؟ وہاں پر آپ نے ہوٹلز والوں کو پہلے بتایا تھا کہ اوکے جی فائن, ہم ایک ہم پراپر طریقے سے کوئی ایک ایسا میکنزم بنا رہے ہیں کہ پہلی دفعہ نہیں ہوا یہ, جی ہر سال ہوتا ہے, کلام میں بھی ہو جاتا ہے, یہاں پر ہو جاتا ہے, ہوٹلز پورے چلے جاتے ہیں نا. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ میں آپ کو تھوڑا پیچھے لے کے جاؤں نا, تو 1906 کے اندر انگریز دور میں GD شیٹ ہوتی تھی. انہوں نے ایک چیز لکھی ہوئی, آج بھی سروے آف پاکستان سے جائیں, آپ GD شیٹ نکالیں, آپ اسلام آباد میں چلے جائیں, انہوں نے مرگلہ ہلز لکھی ہوں گی, پبلک آبادی لکھی ہوگی, گاؤں لکھے ہوئے ہیں, اور ان کے اس ٹائم کے چونے کی برچیاں ہوتی تھی, برچیاں اس کو کہتے تھے, وہ بنی ہوئی ہیں جو آپ کو بتاتی ہیں یہاں نالا تھا, یہاں پر پانی کا اتنا بہا, یہ ریور بینک ہے, اس سے 200 فٹ باہر آپ کی آبادی ہوگی, 200 فٹ اندر ہوگی, یہ ہوگا یہ نہیں ہوگا. نکالیں سروے آف پاکستان, DC صاحب کو کہیں جائیں, جا کے دیکھیں تو سر آپ کو پتہ چل جائے گا. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اب بات یہ ہے کہ حکومت آپ کی ہے, حکومت یہ نہیں کر سکتی تھی, نہیں حکومت اس طرح نہیں کر سکتی. میئر سوات کو نہیں کرنا چاہیے تھا. نہیں, میں بتاتا ہوں جی, میئر سوات تب کرے گا جب اس کے پاس پاورز ہوں گی.
पावर जब आपके डिप्टी कमिश्नर के पास होगी, चीफ कमिश्नर के पास होगी, असिस्टेंट कमिश्नर के पास होगी, देना सर उनको, तो वो यही हो जाएगा। किससे रोका है सर? नहीं, डिप्टी कमिश्नर की पावर्स आप यूनिवर्सली चेंज करेंगे ना पूरे मुल्क के अंदर, खाली प्रोविंशियली चेंज नहीं कर सकते ना आप। उसके लिए जो लॉज बनाए थे एक परवेज मुशर्रफ के दौर में जो बना था, के तहत नहीं आता? मैं आपको बताता हूँ, सूबाई कानून के तहत जरूर आएगा, लेकिन जब एक लॉ बना था आपका परवेज मुशर्रफ दौर के अंदर, जिसके अंदर ये कहा गया था कि आपके जितने भी ये सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के ऑफिसर्स हैं, इनकी ACRs आपका लिखेगा जिला नाज़म, तहसील नाज़म को रिपोर्ट्स दी करें, ताकि वो पब्लिक फिगर है। उसके ऊपर क्या हुआ, क्या कुछ हुआ, कितना उसके ऊपर ऑब्जेक्शंस क्रिएट किए गए, मैं उसका हामी था, मैं उस सिस्टम का हामी था, बिकॉज कि हमने अपने इर्द गिर्द अनवार भाई अगर देखें ना, थोड़ा सा इसको वास्ट कर देते हैं गुफ्तगू को, कि हमारे बहुत से लोग हमारे साथ के चले गए ना, हम सारे बाहर के मुल्कों में जाते हैं, रिवर्स पे भी होती है, रिवर्स राफ्टिंग भी होती है, आपको सीज पे भी लेके जाते हैं, बैलून्स एंड एवरीथिंग, उनका पैसा ही वहां कमाया जाता है इंटरनेशनली। आप देख लें, अब वहां से कोई एक बंदा भी कभी ऐसे आपने सुना है कि इंसिडेंट हो गया, वो मर गया हो यार, इस तरह डूब के मर गया, किस तरह वंस इन अ ब्लू मून हो जाए, लेकिन वो भी कोई इस तरह का एस्पेक्ट हो जाता है जो कि उनको मतलब उसके बाद उनको उसको कवर करना मुश्किल होगा। तो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, आपने 1 मिनट में कह दिया, हमने 144 लगा दी, हमने टाइम बता दिया 9:45 पे ये हुआ, यार ऐसे चीजें नहीं होती। अगर आप इन चीजों को डेवलप नहीं करेंगे और आप लोगों पे पाबंदी लगा देंगे कि ये आपके साथ रावल डैम है, आप कहेंगे जी 144 है, अंदर कोई भी न जाए, आपने यहाँ कश्तियां बंद कर दी। अब अगर कोई बंदा लेक में जाके बोटिंग नहीं करेगा तो वहां क्या करेगा, मुझे बताएं। अली बुखारी साहब, अब आते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का आईनी बेंच का फैसला सामने आया है। 5 के मुकाबले में 7 के अक्सरियती फैसले में जो नशिस्तें हैं वो अब जो है दीगर सियासी जमातों को जाएंगी, और जो फैसला 12 जुलाई का आया था सुप्रीम कोर्ट का 8-5 से, उसमें आप लोगों को मार्जिन दिया गया था और कहा गया था कि आप लोग जो हैं वो सीटें अपनी हासिल कर सकते हैं। अब आपके पास लीगल ऑप्शन क्या है सुप्रीम कोर्ट का जो आईनी बेंच का फैसला सामने है उसकी सूरत में? देखिए अनवार भाई, बड़ा अनफॉर्चुनेट फैसला है जी, क्योंकि फैसला आ चुका है, इसके ऊपर मैं भी कमेंट कर सकता हूँ, आप भी कर सकते हैं जी। इशू ये है कि मेरे नज़दीक, आई एम स्पीकिंग फॉर माई सेल्फ, ये नुसरत भुट्टो केस जो था जिसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को हैंग किया गया, उसके बाद ज़फ़र अली शाह केस जो नज़रिया ज़रूरत के पास था, और उसके बाद ये तीसरी मसाला जो उन दोनों से ऊपर है, जो कि तारीख में याद रखा जाएगा। आपके 8 रुकनी बेंच का फैसला 7 रुकनी बेंच ने अंडू कर दिया। बड़ी सिंपल, 13 रुकनी बेंच नहीं जी, 13 था, लेकिन डिसीजन आया 7 रुकनी बेंच जी। इससे पहले जो डिसीजन था वो 8 रुकनी बेंच का था, उसमें भी डिसेंडिंग नोट थे, वो भी 13 का था, और इसके बाद ये तो 12 रह गए ना, फिर एक ने उसका कर दिया, 2 को आपने निकाल दिया। सो अब जो एग्जीक्यूशन बॉडी है जिसको आप ECP कहते हैं, कभी उससे कोई पूछेगा कि ECP के साहब आपका काम है फेयर फ्री ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराना, ना आप सुप्रीम कोर्ट है, ना आपने प्रेसिडेंशियल पावर है आपके पास, आप हैं कि आप एक एंटिटी, ऐसा काम है पाकिस्तान में फेयर फ्री इलेक्शंस कराना, आपका मेरा राइट ऑफ वोट जो है उसको प्रॉपर तरीके से करना। आपने हाइट ऑब्जेक्शनेबल हो गए, आपके ऊपर पिछले अरसा दराज से ऑब्जेक्शंस आ रहे हैं। 12 जुलाई का भी आपने कहा, 12 जुलाई 2024 का ऑर्डर आज तक एग्जीक्यूट नहीं हुआ, ये ऑर्डर देख लीजिएगा विद इन 1 नाइट, क्या पता हो जाए। अब आपके पास ऑप्शन, अब मुझे ये बताएं, मैं सिर्फ एक चीज ऐड कर, जी यार ये कौन सा इंसाफ है कि मुस्लिम लीग नून की KP के अंदर टोटल सीट्स हैं 6, आपने 8 उसको दे दी रिजर्व सीट्स। पीपल्स पार्टी के पास है टोटल सीट्स 4, आपने उसको 6 दे दी रिजर्व सीट। जो जनरल इलेक्शंस होते हैं ना, उसकी बेसिस पे तनासब तय होता है, 1 सीट है ANP की, उसको 1 मिल जाएगी। अब हमारे पास ऑप्शन देखें, रिव्यू के ऊपर ना मैं लीगल बात कर रहा हूं। रिव्यू ये होता है अनवार भाई कि आपका एक डिसीजन आया है, उसको रिव्यू करते हैं, वही बेंच सुनता है, क्योंकि ये बेंच डिस्प्यूटेड था। उस बेंच को नहीं सुनाने दिया गया क्योंकि इसके अंदर बड़ा कम मार्जिन होता है, आप नए सिरे से अपील वाले आर्गुमेंट्स नहीं कर सकते। ठीक है, वो तो आपने सिर्फ ये करना होता है कि कोई इसमें लीगल एम्बिग्विटी रह गई है, कोई लकूना है, कानूनी लकूना, तो वो उसको फिलअप करें। यहाँ तो पूरी अपील सुन ली गई। ठीक, और ये प्रीमेडिटेटेड, मतलब आप समझते हैं कि अब आप लोग के पास लीगल ऑप्शन बचा या खत्म हो गए? लीगली स्पीकिंग तो हमारे पास ऑप्शन रिव्यू के बाद और कोई नहीं बचा। ठीक है, लेकिन ये है कि ऑप्शन तो ऑलवेज ज़ाहिर बात है, वो तो आप प्रोटेस्ट और कुछ भी नहीं होगा तो प्रोटेस्ट तो है। मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि क्या कोई ऑप्शन है जिसमें, मैं सुन रहा था जो पार्लियामेंट्री अफेयर्स के मिनिस्टर हैं डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि हमें बैठना चाहिए और बात करनी चाहिए। आप समझते हैं कि बैठ के बात कर लेने से बहुत से मामलात जो हैं वो हल भी हो सकते हैं? अनवार भाई, इस एटमॉस्फेयर में कैसे बैठेंगे आप मुझे ये बताएं। उसके लिए अगर हमारे पास 91 सीट्स हैं, और आपको भी पता है और हमें भी पता है कि 91 सीट्स PTI की हैं, आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि मैंने इस्लामाबाद से इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया, मैंने PTI का टिकट जमा कराया, मुझे आज़ाद करा नहीं, आज़ाद किया हमें। देखिए उन्होंने निशान ले लिया, इसलिए PTI का निशान नहीं है, नाउ यू आर इंडिपेंडेंट। लेकिन आपको याद होगा जब 12 जुलाई का फैसला था उसमें 39 जो MLA जीते थे,
اس میں 41 کو آپشن دیا تھا نا, 39 کے پاس تو پی ٹی آئی کا ٹکٹ تو جمع کرایا تھا, وہ دیا تھا آپ کے 2 جسٹس صاحب نے, جنہوں نے ابھی اس پہ تھوڑا سا سمر ساٹ لیا اور انہوں نے کہا ای سی پی کے پاس چلے جائیں. جی بالکل ایسے نہیں ہوتا ریویو میں نا, یہ تو بات ہو. پولیٹیکل اپروچ کی میں بات, لیکن اب پولیٹیکل اپروچ اس حالات میں کیسے ہوگی کہ آپ ہماری سیٹیں بھی لے جائیں, آپ ٹریبونلز کے اوپر آپ کی اپنی امینڈمنٹ 2017 کی آئی ہوئی, الیکشن کی 2022 میں آئی, جب آپ الیکشن ہارے ہمارے سیٹیں اوپن ہونے لگی. اسلام آباد سے سٹارٹ کرتا ہوں میں, ہماری سیٹیں اسلام آباد سے, تو ایک دم آپ نے اس کے اوپر آرڈیننس لایا, جب آرڈیننس چیلنج ہوا انڈو ہونے لگا کورٹ سے, آپ نے اس کے بعد ایکٹ لیا ہے, اور الٹیمیٹلی یہ تو 26ویں امینڈمنٹ کی باقیات ہے نا. مجھے ذرا بتا دیجیے گا, میں نے آپ کے پروگرام میں ایک دفعہ کہا تھا کہ 26 امینڈمنٹ میں ایک ہی نعرہ مارا جا رہا ہے کہ لوگوں کو انصاف ملے گا. یار 27 لاکھ کیسز نیچے لوور کورٹ میں پینڈنگ ہے, مجھے بتا دیں اس کا فائدہ. 4 لاکھ کیسز جو ہیں ہائی کورٹ میں پینڈنگ تھے, مجھے بتا دیں فائدہ تو ہوا حکومت کو, تو ان کے ساتھ کیسے بیٹھ جائیں گے یار, ایسے تو نہیں ہوگا نا, پھر تو پھانسی لگا دیں. نہیں بولے تو صحیح, لیکن وہ کہتے ہیں کہ اگر ہمیں بیٹھ کر بات چیت کرنی چاہیے. آپ ویسے کہیں سمجھتے ہیں کہ آپ لوگوں سے بھی کچھ فلاز ہوئے ہیں اس ساری جس طرح کیس کو اپروچ کیا گیا, کیونکہ فرینکلی ابھی آپ بات تو کر رہے ہیں لیکن پاکستان تحریک انصاف تو اس میں مدعی نہیں تھی, سنی اتحاد کونسل تھی. تو سر اس پہ نکتہ یہ تھا کہ سنی اتحاد کونسل گئی تھی اور آپ لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف اس طرح مدعی نہیں تھی. تو یہ جب 12 جولائی کا فیصلہ ہوا تو آپ کے ناقدین کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے بھی ایک جو ہے وہ ایک پلیزنٹ سرپرائز تھا, آپ لوگوں کو شاید توقع نہیں تھی. تو کہیں نہ کہیں تو آپ سمجھتے کہیں غلطی آپ کی بھی پائی جاتی ہے. یو ایگری ود اٹ اور ناٹ؟ آپ کی اپنی پالیسی بھی ہوتی ہے نا. یہ جو ہے نا ایک پریزمپشن ہے, میں اس کو پریزمپشن کہوں گا اور ناٹ فار دا ٹروتھ کہوں گا. بات یہ ہے کہ ہماری جو وومن ونگ پاکستان کی پریزیڈنٹ ہے کنول چودھری صاحب, وہ پارٹی ہیں اس کے اندر. شی از ریپرزینٹنگ ڈیزگنیٹڈ پاکستان تحریک انصاف وومن ونگ پریزیڈنٹ, ان کی طرف سے پٹیشن آئی ہوئی ہے اور وہ اس کے اندر آئی ہوئی. اب آپ کہیں کہ ہاں سنی اتحاد کی طرف سے الیکشن سے پہلے آپ نے جو ہے وہ اپنی لسٹ نہیں دی. بھائی ہم نے تو تحریک انصاف کی طرف سے دینی تھی نا, ہمیں کیا پتا تھا کہ ہم کاغذ جمع کرانے جا رہے ہیں اور آرڈر پہ آرڈر ہو رہے ہیں, اور وہ جو فائز عیسیٰ صاحب تھے انہوں نے جاتے جاتے بلہ لے لیا. یہ ساری چیزیں تو اس کی آف شوٹس ہیں. اب اگر آپ کسی کو پکڑنا ہے گردن سے, یا کسی کو گلٹی کانشیس کرنا ہے, یا کسی کو کہنا ہے بھائی آپ اس آج کی جتنی بھی یہ چیز ہوئی ہے اس کے ذمہ دار ہیں, تو کوئی اور نہیں ہو سکتا سوائے ایک نام کے, وہ تو ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب. میں یہ پوچھنے کا حق رکھتا ہوں نا ایز اے پاکستانی انوار بھائی, کہ وہ جو 9 لوگ تھے جن کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بلایا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی وہاں موجود تھا, جن کے انہوں نے سٹیٹمنٹ دی کہ ہم نے الیکشن میں یہ نہیں کیا, ہم نے الیکشن وہ ان میں سے کوئی ایک نورین بی بی اور پتہ نہیں کون کون تھے, ان میں سے ایک نے پاکستان سے الیکشن نہیں لڑا. نو ون نوز کہ وہ کون 9 لوگ تھے, کہاں سے آئے, کدھر گئے, کہاں ان کا ہوا. آپ نے 25 کروڑ عوام کا فیصلہ کر دیا. کیسر شیخ صاحب, سر آپ سے میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ سامنے آیا ہے مخصوص نشستوں کا, وہ اب پاکستان مسلم لیگ, پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کو ملیں گی کس طرح, اور آپ کی ایک طرح سے 2/3 اکثریت جو ہے وہ بحال ہو گئی ہے پارلیمنٹ میں. کل بجٹ پاس ہوا اور بجٹ پاس ہونے کے بعد ہم نے دیکھا پرائم منسٹر صاحب نے مصافحہ کیا بیرسٹر گور صاحب پی ٹی آئی کے اور اسد کیسر صاحب سے. کس طرح دیکھتے ہیں؟ علی بخاری صاحب موجود ہیں, وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں محروم کر دیا گیا ہے, اور یہ جو فیصلہ ہے یہ کیونکہ فیصلے پہ آپ کومنٹ کر سکتے ہیں, ایک متنازع فیصلہ ہے. آپ کیا کہیں گے کیسر شیخ صاحب؟ جی فیصلہ آج میجارٹی سے فیصلہ ہوا ہے کیونکہ لیکن ان کی پارٹی نے تو جو پی ٹی آئی کے آزاد ارکان منتخب ہوئے تھے, انہوں نے تو جو یہ سنی تحریک کا جس پارٹی نے الیکشن نہیں لڑا ان کی طرف انہوں نے شامل ہو گئے. تو اب آپ بتائیے وہ پارٹی جس نے الیکشن نہیں لڑا, ان کے آرگومنٹ ان کے تو دیے ہیں نا وکیلوں نے اور ان کے ایڈوکیٹس نے, وہ تو ایسا خود وہ ایگری کر رہے ہیں کہ یہ ہماری غلطی ہے. خود ان کے وکلاء نے عدالت میں یہ ایگری کیا ہے کہ ہاں ان کی غلطی ہے. اور کسی قانون کے تحت بتائیے کس قانون کے تحت ان کو سیٹیں مل سکتی تھی؟ جب کسی پارٹی نے الیکشن ہی نہیں لڑا تو ان کو کس طرح یہ آزاد یعنی جو یہ سیٹیں مل سکتی تھی جو کہ لیڈیز کی یا دوسرے مینارٹی کی سیٹیں مل ہی نہیں سکتی تھی جس پارٹی نے الیکشن ہی نہیں لڑا. تو یہ باتیں دیکھیں نا ٹیکنیکل ان کو اس وقت خیال کرنا چاہیے تھا نا, جب یہ فیصلے کر رہے تھے اس وقت ان کو توجہ کرنی چاہیے تھی. کسی بھی ایسی پارٹی جس نے کہ الیکشن لڑا ہوتا اس کے ساتھ شامل ہوتے تو آج یہ نہیں ہوتا ڈیسیژن. تو یہ تو ان کے وکلاء نے, آپ نے بھی نوٹ کیا ہوگا کہ عدالت میں یہ کہا ہے کہ ہاں یہ فلا ہے جو فیصلہ ہونا چاہیے تھا. اب بتائیے جو ان کو تو خود سیریسنس دکھانی چاہیے نا پی ٹی آئی کو, جس طرح یہ الیکشن انہوں نے کنٹیسٹ کیا اور اس کے بعد یعنی یہ پارٹی میں شامل ہو گئے. سنی تحریک کبھی آئی نہیں اسمبلی میں, آپ بتائیے کہ ان کا کون سا نمائندہ
सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल है, मेरे ख्याल में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल है। आप जी आप सही कह रहे हैं कि उनके जो हामिद रजा साहब हैं वो खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से आज़ाद उम्मीदवार थे, उस सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के प्लेटफॉर्म से उन्होंने इलेक्शन नहीं लड़ा जो इस वक्त MNA है। अब लेकिन ये बताइएगा ना, ये तो अली बुखारी साहब कह रहे हैं कि रिव्यू का ऑप्शन अब खत्म हो गया तो हम प्रोटेस्ट करेंगे, तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने तो अभी बजट पास हुआ है, आप लोग तो चाहेंगे कि पाकिस्तान में सियासी इस्तेकाम हो ताकि इक्तिसादी तरक्की हो सके। अब अपोजिशन के साथ कैसे बेहतर तौर पर इश्तराकी अमल को आगे बढ़ाया जा सकता है इस मौजूदा तनाजर में? हम तो इनको देखिए ना बार बार कह रहे हैं कि आइए चार्टर ऑफ इकॉनमी करने बैठ जाएं, ये कहते हैं हमने चोर डाकुओं के साथ बैठना ही नहीं है। अब मुझे बताइए कोई रवैया तो अपना सियासी कर लेना। अब इन्होंने ये कहते हैं हमने एस्टेब्लिशमेंट के साथ बैठना है। अब एस्टेब्लिशमेंट वो तो बार बार एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से हो रहा है। मेरे सामने फील्ड मार्शल से पूछा गया कि वो इमरान खान साहब ने आपको कोई खत भेजा है, तो उनका मेरे पास खत आएगा तो मैं भेज दूंगा आगे। मैंने तो मेरे लिए तो खत है नहीं, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट का क्या तल्लुक है। लेकिन एक तरफ वो इनकी सीरियसनेस देखें ना, IMF से कहते हैं कि लोन ना दें, फिर पाकिस्तानियों से कहते हैं कि रेमिटेंस ना भेजें, फिर अपने ही पार्टियां पिछले दिनों थी पंजाब में क्लियर थी तो अपनी पार्टी इन्होंने रिजाइन कर दी। मेरे साथ इनके बैठते हैं, मैं अभी इस बजट इजलास में भी काफी PTI के दोस्तों के साथ मैंने गुफ्तगू की है, और वो खुद भी समझ नहीं आ रही उनको भी कि ये खान साहब चाहते क्या है। यकीनन मैं आपको सही बोल रहा हूँ, उनमें काफी लोगों ने मुझे ये बताया कि हमें खुद समझ नहीं आ रही कि एक तरफ तो ये बात होती है कि मिलके बैठे और डायलॉग करें, डायलॉग के बगैर कभी कोई मसले का हल नहीं कर सकता। आप इंडिया के साथ जंग है आपकी, लेकिन दुश्मन है आपका, लेकिन कभी आप उनके साथ हम तो बैठना चाहते हैं। हम कहते हैं कश्मीर पे भी बैठे, पानी पे भी बैठे, पाकिस्तान इंडिया के साथ भी बैठना चाहता है। ये वाइड पार्टी है, जब से इन्होंने किया ये इख्तिलाफ के अलावा उन पर बात करते ही नहीं है। संजीदगी से पॉलिटिक्स होती है ना, ये तो पॉलिटिक्स का कोई नहीं है कि ये और बगैर सोचे समझे सुन्नी कौंसिल में इन्होंने शमूलियत कर ली, जो कि कानूनी तौर पे खुद इनके जो लायक हैं वो ही समझते हैं कि गलत किया है, तो लीगल एडवाइस तो ले लेनी चाहिए ना कम से कम इनको। जी जी, ये बड़ा अहम नुक्ता उठाया आपने। और कैसा साहब ये भी सर बताएगा कि जो बजट पास हुआ है उसमें काफ़ी जो चेंजेस भी लाई गई हैं, इस जैसे इनकम टैक्स सैलरी क्लास के लिए उस पर कुछ स्लैब्स में तब्दीली की गई है। इसके अलावा जो है सोलर पैनल पे 18% जो टैक्स था उसको कम करके 10% लाया गया है। सिंध की यूनिवर्सिटी के लिए पीपल्स पार्टी का मुतालबा था, फंड्स जो हैं वो जारी किए गए हैं। आप समझते हैं कि इस बजट से जो आपका विजन है, आप हमेशा खुद बात करते हैं सरमायाकारी लाना, इक्तिसादी तरक्की करना, उसको अमली जामा पहनाने में मदद मिलेगी इस बजट से, या ये कोई नया बजट है या वही जिसे कहते हैं ना? इसमें सैयद अनवर हसन मेन फायदा तो आम लोगों को पहुंचाया गया। देखिए, अच्छा, बेनजीर इनकम बोर्ड के लिए 1 करोड़ फैमिली है, जो कि 4-5 करोड़ लोग हैं, तो उनके लिए काफी उनके फंड को वजीफे को बढ़ा दिया गया है। ठीक है। तनख्वाहदार तबके को तो बहुत ज्यादा सहूलत दी गई है ना। 1 लाख रुपया तनख्वाह लेने वाले को सिर्फ 500 रुपए, जो पहले 5000 रुपए उनका कटता था हर महीने टैक्स, वो 500 रुपए देना पड़ेगा। ठीक है। अब आप अंदाजा करिए कि करोड़ों में है तनख्वाहदार तबके से, वो प्राइवेट सेक्टर में भी है, गवर्नमेंट सेक्टर में भी है, तो उनको फायदा पहुंचेगा। फिर ये जो हमने PSPP बढ़ाई है, जो पिछले साल सिर्फ 500 के करीब अरब के करीब इस्तेमाल हुआ, वो हम 1000 अरब रुपए तक लेके जा रहे हैं इस बार, जिसमें जो फंड मिलते हैं पार्लियामेंटेरियंस को, जो इलेक्टेड नुमाइंदे होते हैं पार्टी के, तो उसके लिए वो तमाम फंड उनके गली मोहल्लों में, उनकी इलेक्ट्रिसिटी के लिए, उनके स्कूलों के लिए, उनके पानी के सीवरेज के वगैरह के लिए इस्तेमाल हो गए। वो 500 अरब रुपए का इजाफा हुआ है। तो ये तमाम चीजें बहुत ऐसी हैं जिनसे, और फिर मैं आपको ये आपने नोट किया होगा कि SME जो छोटे और दरमियाने ताजिर है या काश्तकार है, उनको हमने बैंक की फैसिलिटी बहुत ज्यादा बढ़ा। अच्छा, उनको अरबों रुपए उनको ज्यादा कर्जा मिलेगा। तो कर्जा जो है ना, टोटल कर्जे का 6% SME को मिलता था। अब हमने उसकी अमाउंट को बढ़ाया है ताकि उन लोगों को भी इसका फायदा पहुंचे। और खुद सबसे अच्छी बात जो आपने पता नहीं नोट की है कि नहीं, इससे पहले मैं खुद स्टैंडिंग कमेटी फाइनेंस का चेयरमैन रहा हूँ। स्टैंडिंग कमेटी के पास कोई इख्तियारात नहीं होते थे। स्टैंडिंग कमेटी जो है वो रिकमेंडेटरी बॉडी थी। अब पहली बार नवीद कमर साहब
چیئرمین ہیں اور انہوں نے امینڈمنٹ کروائی ہے اور وہ یہ طے ہوا ہے کہ پہلے اسٹینڈنگ کمیٹی میں بھی اپروول دوں گی اس کی، اور 21 MLA ہوتے ہیں، تو پہلی بار بیوروکریٹ سے نکل کر ابھی حقیقی طور پہ یہ جو بجٹ کی فارمیشن ہے وہ پارلیمنٹرین کے پاس گئی ہے، ان کا بہت بڑا انپٹ ہے اس میں۔ اور یہ آپ نے دیکھا کہ جو بزنس کمیونٹی کے لیے سخت سزائیں ہو رہی تھی، اس میں کافی اب ایسا ہوا ہے کہ اس میں تحفظ رکھا گیا ہے کہ مختلف مراحل سے گزر کے تب یہ سیل ٹیکس کا اگر کوئی کرپشن ہے تو اس میں تب ان کے خلاف ایکشن ہو سکے گا۔ تو یہ چیزیں پھر سولر پینل کے جو ڈیوٹی سیل ٹیکس ہے وہ بہت کم کر دیا گیا، 10%، 18 اوریجنلی تھا اس کو 10 کر دیا گیا ہے۔ تو کروڑوں لوگوں کو اس بجٹ سے، اور اچھی بات تو یہ ہے کہ پہلی بار بہت سالوں میں نے یہ دیکھا ہے کہ اوور آل جو حکومت کے اخراجات تھے وہ صرف 2.25% بڑھے پچھلے سال سے، حالانکہ 7.5% ہم سوچ رہے ہیں کہ مہنگائی، ہمارا خود اپنا جو ٹارگیٹ ہے کہ 7.5% مہنگائی بڑھے گی، لیکن کیونکہ پالیسی ریٹ کم ہوا ہے، فوڈ کا جو شرح کم ہوئی ہے، اس سے گورنمنٹ کو تقریباً 8,000 ارب روپے کا بینیفٹ ہوا جو اس نے پاس آن کیا، اور ہمارا جو بجٹ کا ڈیفیسٹ ہے وہ بھی کم ہوا کیونکہ تقریباً 6% قومی آمدنی کا تھا وہ 3.5% تک آ گیا۔ ٹھیک ہے سر، بجٹ ایک بہتر سرمایہ کاری کے لیے مواقع دے گا۔ جی سر، بہت کچھ ابھی کرنا باقی ہے، بہت کچھ کرنا باقی ہے کیسے؟ جی سر، جو حالات تھے، جس قسم کی موجودہ صورتحال تھی، جو ہمارے پاس اویلیبل تھی صورت، اس پہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگوں نے ایک اچھا بجٹ دیا۔ سر بہت شکریہ قیصر بشیر صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ وفاقی وزیر برائے سرمایہ کاری میں موجود تھے سید علی بخاری صاحب۔ سر آپ کا آپ نے جو پاکستان تحریک انصاف سے متعلق آج فیصلہ آیا ہے اس پہ اپنی رائے دی۔ ویورز ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کریں گے، وقفے کے بعد آئیں گے تو ہم امور خارجہ کے میدان میں جو اہم ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس پہ گفتگو کریں گے۔ سردار مسعود احمد خان صاحب جو پاکستان کے امریکہ، چین، اقوام متحدہ میں مستقل مندور اور سفیر رہے ہیں، آزاد جموں کشمیر کے صدر رہے ہیں، وہ ہمیں جوائن کر رہے ہوں کہ ایک چھوٹا سا وقفہ، دوبارہ لوٹ کے آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ویورز، ہمیں جوائن کیا ہے سردار مسعود احمد خان صاحب نے۔ ان کا تعارف میں نے بریک پر جانے سے قبل کرا دیا تھا۔ بڑی ہمہ جہت شخصیت کے مالک ہیں اور پاکستان کی نمائندگی کی ہے تمام اہم کیپٹلز میں، چاہے وہ بیجنگ ہے، چاہے وہ واشنگٹن ہے، چاہے وہ نیو یارک UN ہے، اور صدر رہے ہیں آزاد جموں کشمیر کے۔ مسعود صاحب بہت شکریہ، وی آر آنرڈ کہ آپ نے پروگرام سچ کے لیے وقت نکالا لائیو۔ سر بتائیے گا، ایران اسرائیل لاسٹ ویک جب ہم شو کر رہے تھے ویکینڈ پہ تو جنگ جو ہے وہ زوروں پہ تھی، اب ادھر سیز فائر ہو گئی ہے، اور اب تو یہ بھی اچھی خبریں آ رہی ہیں کہ غزہ اور جو اسرائیل ان کے درمیان بھی غالباً جنگ بندی ہونے جا رہی ہے۔ یہ کتنا پائیدار ہوگا یہ پروسیس آپ کے تجزیے کے مطابق، اور اسے کیسے سسٹین کیا جا سکتا ہے؟ یہ $1 ملین کویسچن ہے، کیونکہ ایران اور اسرائیل جو ہیں وہ ظاہر بات ہے ان کی اپنے موقف بھی ہیں، اور اس جنگ کو آپ کس طرح دیکھیں گے؟ ایران نے کا پلڑا بھاری رہا اینڈ میں، اور جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جو سٹیٹمنٹ بھی آئی نیٹو کی میٹنگ میں پریسر میں، جس میں انہوں نے کہا کہ اینڈ میں ایران نے تابڑ توڑ حملے کیے۔ اوورآل مشرق وسطیٰ کی صورتحال کو کس طرح دیکھتے ہیں مسعود احمد خان صاحب؟ صورتحال ابھی بھی مخدوش ہے، لیکن سفارتکاری جاری ہے جس میں امریکہ ایک قائدانہ رول ادا کر رہا ہے۔ امریکہ یہ کوشش کر رہا ہے ان تمام حملوں کے بعد، جنگ بندی کے بعد، کہ ایک تو یہ جنگ بندی پائیدار ہو جائے، اور دوسرے وہ چاہتے ہیں کہ ایران کے ساتھ مذاکرات دوبارہ سے شروع ہو جائے۔ اگرچہ ابھی تک جو ایران سے رد عمل آیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ وہ مذاکرات کے لیے تیار نہیں ہیں، لیکن یہ ہے کہ پس پردہ اسٹیو وٹکوف جو ہیں ان کی جو ایران کے وزیر خارجہ ان سے رابطے ہیں، اور ایک ایسی تجویز گردش کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے ایران کو یہ آمادہ کر دیا جائے کہ اسے جوہری توانائی پیدا کرنے کے لیے جتنا یورینیم چاہیے اسے انریچ کر دے، یا ممکن ہے میڈیکل فیسلٹیز کے لیے، اور اس میں امریکہ جو ہے ان کی مدد بھی کرنے کے لیے تیار ہے۔ لیکن یہ مصدقہ خبریں نہیں ہیں، لیکن ایسی خبریں گردش کروائی جاتی ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے جو ایران کے اوپر پابندیاں ہیں وہ ختم کر دی جائیں، جو معاشی پابندیاں تھیں، اور تیسرے یہ ہے کہ کسی طریقے سے جو امریکہ میں ایران کے جو منجمد اثاثے ہیں ان کو بحال کر دیا جائے۔
तो ये एक पैकेज एक बन रहा है। इसके ऊपर अगर ईरान तैयार हो गया, ईरान ने अभी तक जो इशारे दिए हैं वो ये है कि वो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के साथ अपना ताल्लुक़ मुअत्तल कर रहा है, और दूसरे ये है कि गैर सरकारी इशारे भी मिले हैं कि न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी से वो खारिज हो जाए, यानी मतलब वो ख़ुद ये फ़ैसला करे कि उससे निकल जाए। तो इस वजह से ये एक सिनारियो है, इसमें हर किस्म के ख़दशात मौजूद हैं। लेकिन अगर सदर ट्रंप की ये सफारतकारी कामयाब होती है, ये सालसी कामयाब होती है, तो इस तरीके से ईरान के ऊपर जो भी पाबंदियाँ हैं वो ख़त्म हो जाएंगी, और उसकी वजह से पाकिस्तान के लिए भी बहुत से फ़ायदे सामने आएंगे। मिसाल के तौर पर हम ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन बड़े अरसे से नहीं मुकम्मल कर पा रहे इन माशी पाबंदियों की वजह से। आपने बड़े अहम नुकात उठाए हैं। अच्छा, दूसरा सवाल मुझे जी, दूसरा जो आपने एक नुक्ता उठाया था, मैं उसके ऊपर थोड़ी सी बात कर लूँ। आपने ये कहा है कि जो गज़ा के बारे में जो गुफ्त शुनीद हो रही है या कुछ इस किस्म की जो है कोई इत्तलात गर्दिश कर रही हैं, तो उसमें ये है कि देखिए उसमें कोई खदोखाल या खाका सामने नहीं आया कि, और दूसरा ये है कि अभी तक जो है इसराइल इस पर बज़िद है कि जो आर्जी जंग बंदी है जिससे उनके जो हॉस्टेजेस वो वापस आ जाएं, उसके बदले में वो मुस्तकिल जंग बंदी के लिए तैयार नहीं है। और दूसरा ये है कि दूसरी खबरें ये आ रही हैं कि लबनान और शाम को शायद आमादा कर दिया जाए कि वो अब्राहम अकॉर्ड्स का हिस्सा बन जाए, लेकिन वो ये कहते हैं कि कोई पस पर्दा इस किस्म की तजावीज़ ज़ेर गौर हैं कि नेतन्याहू को रोका जाए कि जंगी जराइम हो रहे हैं, क्योंकि उसका बोझ ना अमेरिका उठा पा रहा है इस वक्त, ना इसराइल जो है उठा पा रहा है। अगरचे वो जो है अब तक तमाम बैनुल-अक़वामी इदारों ने, ICC ने और दूसरे जो इदारे हैं उन्होंने पीछा किया है, उसको मुजरिम करार दिया है, लेकिन वो उनके नर्ग़े में नहीं आ रहे। तो इस वजह से ये है कि ये सूरत हाल, और इसराइल को बहुत भारी माशी नुकसान पहले से हो रहा था। उनके बारे में कहा जाता है कि वहाँ टेक स्टार्टअप्स नहीं हैं, वहाँ इकोनॉमिक शटडाउन्स हैं। अच्छा, तो इस वजह, और ये जो अभी जंग हुई है ये उसके लिए तकरीबन $12 बिलियन का उनका नुकसान हुआ है मजमूई तौर पर, और जो जंगी साजो सामान उनका तबाह हुआ है, जो जंगी मराकज़ थे, अस्करी मराकज़ थे, उनकी मालियत जो है वो 5 अरब से कम नहीं है। ये ख़ुद इसराइल की इत्तलात हैं, यानी ये मैं जो आपको बता रहा हूँ कि ये कोई किसी तीसरे सोर्स से ये इत्तलात नहीं है। ओके, तो वो चाहते हैं कि ये जंगबंदी हो, क्योंकि ये गज़ा इस तरीके से नहीं चल सकता। लेकिन इसमें याद रखिएगा कि इसमें कहीं भी मुझे फ़िलहाल अभी जो है स्क्रीन पे या रेडार पे ये नहीं नज़र आ रहा कि 2 रियासती कुल्लिया जो है वो इत्तलाक़ पज़ीर होगा, कि फ़लस्तीन के इक़्तिदार आला ख़ुद मुख्तारी की बात जो है मुझे सामने नज़र नहीं आ रही। ओके सर, ये तो हमने मशरक़ वस्ता का अहाता किया। अब जनूबी एशिया में आते हैं। पाक भारत ताल्लुकात, ज़ाहिर बात है जंग हुई है और उसमें हमने उनको जो है वो काफ़ी मार पिलाई। उसके बाद हमने देखा SCO की वज़रा दफ़ा की कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें एलामिये में जब पहलगाम के बजाय जो है वो बलूचिस्तान का जिक्र हुआ तो भारतीय वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने उस पर दस्तखत नहीं किए। एक तो सवाल इसे बताइएगा कि इसका क्या कॉन्सिक्वेंस हो सकता है कि जब आप एक एलामिये पे डॉक्यूमेंट पे साइन ना करें। भारतीय सोशल मीडिया में तो इसको बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा है। दूसरा सर, हमने देखा पहलगाम एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ। अब उधमपुर पे भी मैं इंडियन मीडिया को वॉच कर रहा था, चूंकि आप आज़ाद कश्मीर के सदर भी रहे हैं, वो भी इसको कुछ नाम दे रहे थे और जोड़ रहे थे। फिर बेबुनियाद पाकिस्तान पे दुश्मन तराजी और इल्ज़ाम तराशी की जा रही थी। भारत की हुकूमत का, मोदी सरकार का जो तर्ज अमल है पोस्ट जो ये इंडिया पाकिस्तान वॉर हुई है, और अमरीकी सदर ने 15वीं दफ़ा ये कहा है कि ये मैंने सीज फायर कराया है, जबकि भारत जो है उनका इसरार ये है कि इसमें तीसरा फरीक शामिल नहीं था। इस सारी सूरत हाल को आप किस तरह देखते हैं सर? जी देखिए, भारत के ऊपर बुरा वक्त आया हुआ है, उनकी क़यादत के ऊपर बुरा वक्त आया हुआ है। वो जंग में बुरी तरीके से पिटे और सारी दुनिया ने उनकी हज़ीमत देखी, उनकी शिकस्त देखी, पाकिस्तान की बहादुरी देखी, पाकिस्तान की फ़तह देखी, पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी की बरतरी देखी। तो इस वजह से ये बुरा वक्त है। दूसरे ये कि जो उनके पुराने हलीफ थे, यानी अमेरिका, जो कई अशरों से उनके हलीफ थे और उनकी वकालत करते फिर रहे थे भारत की, उन्होंने पाकिस्तान और हिंदुस्तान को बराबर करार दे दिया और उसके बाद ये कहा कि वो दोनों ममालिक के साथ तिजारत करेंगे। और उन्होंने ये भी कहा कि सदर ट्रंप ने कहा कि वो भारत
اور پاکستان کی کشمیر کے مسئلے کے حل میں مدد کریں گے۔ اب یہ دیکھیے کہ یہ ہمارے لیے تو بہت خوش آئند پیش رفت ہے، لیکن ہندوستان کے لیے یہ جو ہم نے بمباری کی تھی، جو ان کے رفال گرائے تھے، اس سے یہ کم قیامت نہیں ان کے اوپر ٹوٹی۔ تو اس وجہ سے وہ سٹپٹائے گھبراہٹ کے عالم میں اپنی تنہائی کا تماشا دیکھ رہے ہیں۔ مثلا ابھی ایس سی او میں جو انہوں نے تماشا کیا، بالکل، کہ بغیر شواہد کے وہ چاہتے تھے کہ وہاں پہلگام کو اس کے آخری اعلامیے میں، مشترکہ اعلامیے میں درج کر دیا جائے، جبکہ ہمارے پاس ثبوت تھے۔ یعنی جو اعلامیے میں ان کی شکایت ہے کہ جو اعلامیے کا متن تھا اس میں یہ شامل تھا کہ جناب وہ بلوچستان میں جعفر ایکسپریس میں اور کلبھوشن یادو کے حوالے سے جو ہمارے پاس ثبوت ہیں دہشت گردی کے، اس کی مذمت کی جائے، اور اس میں بھارت کی چھاپ، بھارت کی منصوبہ بندی، بھارت کی سرپرستی، بھارت کا پورا نیٹ ورک جو ہے بے نقاب ہو چکا ہے۔ تو اب بھارت اپنے جرائم کو جتنا بھی چھپانا چاہے نہیں چھپا سکتا، کیونکہ ابھی جو ہے انہی دنوں میں، پتہ نہیں اس رپورٹ کی اتنی تشہیر نہیں ہوئی، کچھ ہی ہفتے پہلے جو ہے کینیڈا کی انٹیلیجنس ایجنسی نے یہ باقاعدہ رپورٹ کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ جو بھارت ہے اس نے کینیڈا کے انتخابات میں ان کے ویسے جو ہے اور دوسرے معاملات میں مداخلت کی ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ انہوں نے ہردیپ سنگھ نجر کو وہاں قتل کیا تھا دہشت گردی کے ایک واقعے میں، اور اس کی وجہ سے کینیڈا اور بھارت کے تعلقات کشیدہ رہے۔ امریکہ میں انہوں نے جو ہے گرپتونت سنگھ پنو کو مارنے کی کوشش کی، لیکن اس وقت بھارت رنگے ہاتھوں پکڑا گیا تھا۔ تو مطلب یہ کہ ایک عالمی دہشت گرد ملک ہے، اور اس کو کہتے ہیں، انگریزی میں کہتے ہیں کہ روگ سٹیٹ بن چکا ہے۔ تو وہ یہ تھا کہ وہ سمجھتے تھے کہ عیاری اور چالاکی سے وہ سب کچھ چھپا لیں گے، کئی فرنٹس پہ جو ہے وہ لڑیں گے یا دھوکہ دہی کریں گے اور اس سے اپنے آپ کو بچا لیں گے، لیکن ایسا ہوا نہیں، کیونکہ امریکہ نے اور صدر ٹرمپ نے بالخصوص یہ پہچان لیا کہ ہندوستان چین کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ دوسرا یہ ہے کہ اس نے یوکرین میں امریکہ کا ہاتھ بٹانے کے بجائے اس نے جو ہے روس سے سستا تیل خرید کر عالمی منڈیوں میں مہنگے داموں بیچا اور نفع کمایا۔ اور تیسرا اس نے یہ کیا کہ جب پاکستان کے ساتھ اس کا مقابلہ ہوا تو وہ اپنی کوئی فوجی طاقت یا منصوبہ بندی ثابت نہ کر سکا۔ تو یہ وہ حقائق ہیں جس کی وجہ سے، لیکن ہمیں جو ہے ہمیں صرف یہ دیکھنا ہے کہ بھارت کی یہ تنہائی یا آئسولیشن وقتی ہے یا یہ برقرار رہے گی، اور پھر جو ہے خود جو ہے اس کی وجہ سے بھارت کے اندر جو ہے قیادت کی اور سیاسی نظام کی ٹوٹ پھوٹ شروع ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے سر، اور میں یہ لاسٹ کپل آف کوسچن، آپ آپریشن سندور انہوں نے شروع کیا اور اس کے بعد جیسے آپ نے صحیح کہا کہ اچھی پٹائی کھائی، آپ سمجھتے ہیں کہ یہی راج ناتھ سنگھ جو ہے انہوں نے بیان دیا تھا کہ یہ ایک ٹریلر تھا، فلم ابھی باقی ہے، وہ بالی ووڈ سٹائل جو ہے ان کا ہے، آپ سمجھتے ہیں بھارت جو ہے وہ جو ان کو پاکستان کی جانب سے دندان شکن جواب ملا اس کے بعد دوبارہ نریندر مودی صاحب ایسی جسارت کریں گے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں اب وہ ایسا رول آؤٹ ہو گیا کیونکہ امریکن پریزیڈنٹ بھی اس کو بار بار بات کر رہے ہیں اس بات کی کہ سیز فائر انہوں نے کرایا؟ دیکھیے وہ تیاری ضرور کریں گے۔ اچھا، ان کے تمام مہرے پٹ گئے، مثال کے طور پر انہوں نے جو بڑے بڑے پلیٹ فارمز جو تھے، ڈیفنس پلیٹ فارمز قائم کیے ہوئے تھے، وہ فضائی دفاعی نظام ہو یا ان کے طیارے ہوں یا ان کے جو بھی سائبر وارفیئر کے ٹولز تھے، وہ سارے کے سارے ناکام ہوئے ہیں۔ وہ اپنا ایک جھوٹا بیانیہ ہندوستان کے لوگوں کو بتا رہے ہیں، اور پھر جو ہے ان کے کچھ گماشتے جو ہے دنیا بھر میں ہیں، ذرائع ابلاغ میں ہیں، تو ان کے ذریعے بھی جو ہے جھوٹ کی تشہیر کر رہے ہیں، لیکن اس میں وہ برے طریقے سے ناکام ہو رہے ہیں۔ اس مرتبہ یہ ہوا ہے، ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی ملک کے اوپر تنقید کریں، اس سے اختلاف کریں، لیکن اگر آپ کسی ملک کے اوپر ہنسنا شروع کر دیں، اس کے قائدین کے اوپر، اس کے میڈیا کے اوپر، اس کے ذرائع ابلاغ کے اوپر، کیونکہ آپ جو تھے نا وہ یہ فلم نہیں ہے، یعنی بھارتی فلم نہیں ہے، یہ ایک قسم کی پیروڈی اور کامیڈی چل رہی ہے وہاں۔ اور ان کے جو ہے جس طریقے سے وہ انہوں نے دوران جنگ جس قسم کے سیٹ لگائے ہوئے تھے میڈیا نیٹ ورکس نے، جس قسم کی جھوٹی خبریں وہ پھیلا رہے تھے، جس طریقے سے انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے اسلام آباد، لاہور اور کراچی پہ قبضہ کر لیا، تو ان کی جو کوئی ساکھ تھی وہ برے طریقے سے متاثر ہوئی، کیونکہ یہ جنگ جو تھی دنیا بھر کی سکرینز پہ دیکھی گئی ریئل ٹائم، یعنی اسے بیجنگ بھی دیکھ رہا تھا اور لاطینی امریکہ بھی دیکھ رہا تھا اور عالم اسلام بھی دیکھ رہا تھا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے بعد اچھا اب یہ ہے کہ جو پاکستان ہے
اس کو بجا طور پر فخر ہونا چاہیے افواج کے اوپر اور پورے کے پورے ریاست کے اوپر. ہم متحد بھی ہو گئے, تمام اختلافات مٹا کے ہم نے بھارت کا مقابلہ کیا, لیکن جس طرف آپ نے اشارہ کیا اس وجہ سے ہمیں اپنی تیاری جاری رکھنی چاہیے, کیونکہ بھارت جو ہے اس کی کیا تراکیب ہیں پاکستان سے مقابلہ کرنے کے لیے. اب وہ اس طریقے سے فوجی راستے سے نہیں آئے گا, وہ پاکستان کے اندر خلفشار پیدا کرنے کی کوشش کرے گا. ایک امپلوژن کی وہ کوشش کر رہا ہے, کیونکہ وہ نان کنیٹک طریقوں سے, غیر عسکری طریقوں سے, غیر فوجی طریقوں سے جو ہے پاکستان میں انتشار پھیلانا چاہتا ہے اور دہشت گردی کے حملے کروائے گا. تو خیر ہمارے جو حالیہ ان کے جو بہت سے جاسوس ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ وہ ایران میں پکڑے گئے, جو موساد اور بھارت کے لیے بیک وقت کام کر رہے تھے اور وہ پاکستان کو نشانہ بنا رہے تھے. تو اس وجہ سے یہ ہے کہ وہ بے نقاب ہوئے ہیں. یہ اچھا ہمیں یہ معلوم ہے اور بھارت کو بھی یہ معلوم ہے کہ افغانستان, ایران اور خلیجی ریاستوں کی سرزمین استعمال کر کے انہوں نے بڑے بڑے نیٹ ورکس بنائے ہوئے ہیں, اور ان کا نشانہ صرف ایک تھا پاکستان, کیونکہ پاکستان کی طاقت, پاکستان کا پورے کا پورا نظریہ ان کو کھٹکتا ہے, ان کی نظروں میں کھٹکتا ہے. تو اس لیے وہ اس عمارت کو مسمار کرنا چاہتے ہیں, جس کا مطلب یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں کسی قسم کی کوئی کمپلیسنسی نہیں ہونی چاہیے. فخر کیا سو کیا, لیکن اس سے آگے بڑھ کے آپ نے صحیح کہا. سر چلتے چلتے قسمت اپنی تقدیر کو تراشنا چاہیے. جی مسعود صاحب, آپ نے بہت اچھا طریقے سے اس کا احاطہ کیا. چلتے چلتے سر جواب دے دیجیے گا. آپ واشنگٹن میں پاکستان کے سفیر ہیں, نیو یارک میں ہمارے مستقل مندوب رہے. یہ زردان ممدانی صاحب نے ڈیموکریٹک کا پرائمری جیتا ہے فار میئرشپ آف نیو یارک. فائنینشیل کیپٹل ہے دنیا کا, ایک بہت بڑا کاسموپولیٹن سٹی ہے امریکہ کا. کس طرح دیکھتے ہیں سر, کیا would he be able to cross the finishing line, کیونکہ ان کی نہ صرف امریکہ میں جو زینسٹ لابی ہیں وہ مخالفت کری, لیکن ہیں وہ بھارتی نژاد, لیکن انڈیا سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ لگتے زیادہ پاکستانی ہیں. تو ذرا اس پہ بھی میں آپ کا آخری کومنٹ چاہوں گا. جی دیکھیے, ممدانی نے وہاں نیو یارک میں دھماکہ کر دیا, اور اس نے جو ہے سارے کے سارے پولیٹیکل پنڈٹس اس کو شکست دے دی ہے. وہاں جو بھی اور بہت ہی امیر لوگ, امیر کبیر لوگ جو ہے بلینز آف ڈالرز انہوں نے لگائے ہوئے تھے قوموں کو جتوانے کے لیے. قوموں ہار گیا. اب جو ہے ساری کی ساری ریپبلکن ہائرارکی اور ڈیموکریٹس وہ رو رہے ہیں. تو اس وقت سازش اپنے عروج پہ ہے. ان کے اوپر الزام یہ ہے کہ جناب وہ غزہ کی جنگ کی مذمت کرتے ہیں, اسرائیل کی ریاست کی وہ مخالفت نہیں کرتے, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ فلسطینیوں کے بھی اپنے حقوق ہیں جن کو تسلیم کیا جانا چاہیے. اور اب یہ ہے کہ وہ جہاں کہیں جاتے ہیں, نیو یارک جو ہے اس میں یہودیوں کی بھی ایک بہت بڑی تعداد ہے, لیکن وہ سارے کے سارے یہودی جو ہے صہیونی نہیں ہیں. یہ میرا خیال ہے ممدانی نے جب اپنی اسٹریٹجی بنائی تو انہوں نے یہ دیکھا کہ جو یہودیوں کی ڈیموگرافکس ہے وہاں وہ 100% جو ہے صہیونیت کے حق میں نہیں ہے اور ان مظالم کے حق میں نہیں ہے. اور پھر جو ہے یہ ایک میٹروپولیٹن سٹی ہے, اس میں دنیا بھر کے لوگ موجود ہیں, جنوب مشرقی ایشیا کے, پھر اس کے بعد ہندوستان, پاکستان کے, چین کے, اس کے آپ پورے کا پورا مینہٹن چلے جائیں یا جو وہ وہاں 5 بروز ہیں, تو وہاں جو ہے ہر قوم کی نمائندگی مل جائے گی. یعنی یہ بھی ایک قسم کا اقوام متحدہ ہے. وہاں ساری کی ساری دنیا آ کے جو ہے دنیا سے جو ہے امیگرینٹس آ کے آباد ہوئے. تو یعنی جو اجارہ تھا وہاں ایک خاص گروپ کا. اچھا, دوسرے لوگ جو ممدانی کے خلاف ہیں وہ امیر لوگ ہیں, سپر رچ لوگ ہیں, ایلیٹ ہیں, کیونکہ اس نے جو ہے غریبوں کی, درمیانی طبقے کی, متوسط طبقے کی بات کرنا شروع کی ہے. تو انہیں خطرہ ہے کہ اس طریقے سے یہ بیچ منجدار کے ان کی لٹیا نہ ڈبو دے, اور جو سلسلہ ان کا بہت عرصے سے چل رہا تھا یہ بگڑ نہ جائے. لہٰذا وہاں بہت جو متمول لوگ ہیں وہ سرمایہ کاری کر رہے ہیں, پیسہ لگا رہے ہیں کہ یا تو اسے کسی طریقے سے غیر قانونی قرار دے دیا جائے یا کوئی ایسا کینڈیڈیٹ ملا کے لایا جائے جو ان کو شکست دے دے. تو ہماری امید ہے کہ وہ چونکہ حق کی آواز ہیں اور ان کو جو ہے میرا خیال ہے کہ ان کو کامیابی ہونی چاہیے. اگرچہ ہم
جو ہے امریکہ کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتے، لیکن آج کل دنیا جو ہے وہ گلوبل ولیج ہے، سمٹ گئی ہے، سکڑ گئی ہے، اس وجہ سے جی ہم بھی اپنی رائے دینے کی بالکل حق ہیں۔ جی شکریہ، بہت شکریہ سردار مسعود احمد خان صاحب، آپ نے ہمارے ساتھ نشست کی اور بہت خوبصورت انداز تمام صورتحال کا، چاہے وہ مشرق وسطی ہے، جنوبی ایشیا ہے یا نیو یارک کے میئر کا الیکشن ہے، اس کا احاطہ کیا۔ وی وش ممدانی صاحب بیسٹ آف لک، ہماری دعائیں اور پریئرز آپ کے ساتھ ہیں، آپ جیتیں، اور صادق صاحب جو لندن کے میئر بنے اس کے بعد ہماری یہ خواہش ہوگی اور ہم دیکھنا چاہیں گے کہ ممدانی صاحب جو ہیں وہ نیو یارک کے میئر بنے۔ بارکیفی آنے والے دنوں میں ہمیں پتہ چلے گا۔ ویورز، آج کی نشست تھی جس پہ ہم نے سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کے فیصلے، سوات میں انتہائی افسوسہ دل خراش واقعے، وفاقی بجٹ اور امور خارجہ پر گفتگو کی۔ اس کا فیڈ بیک دیجیے گا۔ مجھے سید انوار الحسن اور سچ ٹو کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔